उस ओपन ट्रायल में वकला को हमें अंदर नहीं जाने दिया गया। किस बात का डर है, किस बात का खौफ है, किस चीज़ से डरते हैं? या मरियम साहिबा आपने अडयाला को कोई गुंटानामो बे तो नहीं बना दिया? क्या अडयाला गुंटानामो बे है? क्योंकि अमेरिका ने तो ये किया था। आप लोगों को बड़ा पसंद है अमेरिका, बहुत पसंद है, और हमारा लीडर उनके सामने खड़े होकर कहता है एब्सोल्युटली नॉट है। क्योंकि यहाँ मियाँ नवाज शरीफ साहब ने भी वक्त गुजारा, बाकायदा शाही दरबार लगता था। नवाज शरीफ साहब बाकायदा इजाज़त देते थे, इनको लाएं, इनको ना लाएं, इनको। ये नुक्ता मैंने इमरान खान साहब के सामने रखना है और लीडरशिप के सामने मैंने रखा भी है कि इस हुकूमत से ये तवक्को नहीं है कि इस जली मैंडेट को तस्लीम करते हुए असल मैंडेट वालों को मैंडेट वापस करें। हमें असिस्ट करते हैं। तो आज अदालत के हुक्म के बावजूद मेरे इन साथी वकला को और मुझे भी, क्योंकि इत्तेफाक से मैं भी वकील ही हूँ, और अदालत के हुक्म के बावजूद हमें बराए नाम, जिसको ओपन ट्रायल कहते हैं, उस ओपन ट्रायल में वकला को हमें अंदर नहीं जाने दिया गया। किस बात का डर है, किस बात का खौफ है, किस चीज़ से डरते हैं? अदालत का हुक्म है और अंदर एक अदालत लगी हुई है। क्यों अदालत के हुक्म को आज नहीं माना गया? सुपरटेंडेंट जेल साहब, जिस आइन के तहत आप अपनी ड्यूटी देते हैं, उसी आइन के तहत हम काला कोट पहन के इधर आए हैं, और उसी आइन की जामिन एक अदालत के हुक्म पे आज हमने यहाँ 2-3 घंटे बैठे रहे, और आपने अपने लीडर से हमें एक कोर्ट प्रोसीडिंग में जाने नहीं दिया। ये कोई सिर्फ ज़ाती मुलाकात नहीं थी। खान साहब का केस है और अदालत का हुक्म है कि हमें वकला को अंदर जाने दिया जाए। तो खान साहब के वकला को आज हमें अंदर नहीं जाने दिया। कोई बात नहीं, हम कल फिर एक और ऑर्डर लेके आ जाएंगे। लेकिन अदालतों पे भी एक सवाल है, आप जब ऑर्डर देते हैं तो उनको आप इम्प्लीमेंट भी करवाइए, क्योंकि एक मजाक बन रहा है। एक तरफ जज हजरात अपना रोना रो रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट ने उस पर सू मोटो नोटिस लिया है, और अच्छी बात है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने उसको फुल कोर्ट बनाया है। अल्लाह करे कि वहाँ से कोई ऐसे फैसले आए कि पाकिस्तान में आइन की बालादस्ती और सिविलियन सुप्रीमेसी के रास्ते मजबूत हों। आज इमरान खान साहब का हाई कोर्ट में भी केस है अडयाला के अंदर। जी, अडयाला के अंदर जो अलकादिर ट्रस्ट का केस जिसका ट्रायल चल रहा है, उसकी बेल आज हाई कोर्ट में लगी हुई है, और इसके बाद हमने अब हाई कोर्ट पहुंचना है। हमें उम्मीद है, हमें तवक्को है कि हाई कोर्ट से हमें रिलीफ मिलेगा। जिस तरह तोशा खाना केस में जनाब इमरान खान साहब की सज़ा भी मुअत्तल हुई और बुशरा बीबी की, और साथ में ज़मानत भी हुई। लेकिन हमें यह भी खदशा है कि जिस तेज़ी से अब ये ट्रायल यहाँ चलाया जा रहा है, कहीं ऐसा तो नहीं कि इनको लग रहा है कि चूंकि केस में कुछ नहीं तो हाई कोर्ट से ज़मानत हो जाए और फौरी तौर पे सज़ा यहाँ से दिलवाने की कोशिश तो नहीं हो रही हुकूमत की तरफ से। जिस तरह पिछले तोशाखाना केस में महीनों का काम जो है वो घंटों में किया गया, और हमारे वकला को न पूरा सुना गया, न उनको एविडेंस प्रॉपर पेश करने की उनको इजाज़त मिली। और आज आपके सामने है कि बराए नाम एक ओपन ट्रायल जिसमें आम आवाम भी आ सकते हैं, मीडिया भी आ सकती है, सिंपल पॉलिटिकल वर्कर भी आ सकते हैं। हम पॉलिटिकल वर्कर भी हैं, लेकिन साथ वकील भी हैं और खान साहब की लीगल टीम का हिस्सा हैं। आप हमें नहीं छोड़ रहे तो आम आदमी कैसे आएगा? ये कैसा ओपन ट्रायल है? अडयाला पाकिस्तान में है कि नहीं है? अडयाला के ऊपर आईन पाकिस्तान लागू है कि नहीं है? या मरियम साहिबा आपने अडयाला को कोई गुंटानामो बे तो नहीं बना दिया? क्या अडयाला गुंटानामो बे है? क्योंकि अमेरिका ने तो ये किया था। आप लोगों को बड़ा पसंद है अमेरिका, बहुत पसंद है, और हमारा लीडर उनके सामने खड़े होकर कहता है एब्सोल्युटली नॉट। तो अमेरिका में कानून बहुत सख्त है उनके अपने मुल्क में, तो लोगों के साथ जुल्म ज्यादती करने के लिए गुंटानामो बे में लोगों को रखा जाता था, जहां उन पे अमेरिका का आइन लागू नहीं होता था। तो जहां तक मेरी मालूमात हैं, ये पड़ोस अडयाला में मैंने भी कुछ ज़िंदगी के अयाम गुजारे हैं। मेरी मालूमात के मुताबिक अडयाला जेल पाकिस्तान का हिस्सा है, और इस पर आईन पाकिस्तान उतना ही लागू है जितना रायविंड में जाती उम्रा पे आईन पाकिस्तान लागू होता है। तो ये काम बंद किया जाए। इमरान खान साहब को अपने वकला से हमें और हमारे जो पॉलिटिकल वर्कर हैं वो भी आना चाहिए, उनका हक है, क्योंकि यहाँ मियाँ नवाज शरीफ साहब ने भी वक्त गुजारा,
باقاعدہ شاہی دربار لگتا تھا. نواز شریف صاحب باقاعدہ اجازت دیتے تھے ان کو لائیں ان کو نہ لائیں ان کو کل لائیں, پورا ایک دربار لگتا تھا. اور ہمارا لیڈر ایسے بیٹھا ہے جیسے خدا نخواستہ وہ کہ وار کرمنل ہو. لیکن ہم پر امید ہے انشاءاللہ اپنے رب سے انصاف ہوگا, اللہ مدد کرے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ میں اپریشیٹ کرنا چاہتا ہوں وکلاء کو, آئی ایل ایف کو, جس طرح وہ سٹینڈ انہوں نے کیا ہے. اور کل پورے خیبر پختونخوا سے ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن میں ہماری آئی ایل ایف نے میدان مارا ہے. پشاور بھی جیتا ہے جہاں الیکشن تھا, ایبٹ آباد بھی جیتا ہے, اور ساتھ میں پورے جو ہمارے تحصیل کے الیکشن تھے ہمارا مردان بھی جیتا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ بلام بٹ تحصیل بھی ہم جیتے ہیں اور تنگی تحصیل بھی جیتے ہیں. تو جو رزلٹ 8 فروری کا خیبر پختونخوا سے تھا اس کی کنٹینیوٹی نظر آ رہی ہے. اس کا مضبوط تر کھڑے ہیں عمران خان صاحب کے ساتھ. اور اگر ابھی 21 اپریل کے الیکشن میں پنجاب میں ظلم زیادتی نہ کی جاتی, زور زبردستی نہ کی جاتی, تو آپ دیکھتے کہ پنجاب میں بھی یہ ٹرینڈ ہوتا. اور وہ ٹرینڈ ہے جہاں جس پولنگ سٹیشن پہ پنجاب میں زبردستی نہیں کی گئی, لوگوں کو ووٹ ڈالنے دیا گیا ہے, وہاں تحریک انصاف جیت رہی ہے. جہاں حکومت ریاستی زور زبردستی ہو رہی ہے وہاں فارم 47 والے آگے آ رہے ہیں. اور اس بار تو شو میں ہی قسمت ایک عجب تماشا ہم نے دیکھا کہ پہلے فارم 47 کے ذریعے جمہوریت پہ حملہ آور تھے, اس بار فارم 45 کے اوپر حملہ کیا ہے اور بیلٹ سٹفنگ کی ہے. اور اتنے بیلٹ بھرے ہیں کہ بیلٹ چھاپنے والے بھی پریشان ہیں کہ یار دانلی کرو لیکن کوئی ایسی حیا پردے میں کرو, کوئی شرم حیا تو رہ جائے. لیکن اس بار وہ کچھ بھی نہیں ہے. بہرحال ہم اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے, لیڈر ہمارا مضبوط کھڑا ہے. اور ایک بات 2-3 دن سے مذاکرات کی جا رہی ہے, میں واضح کر دینا چاہتا ہوں, عمران خان صاحب نے کبھی مذاکرات سے انکار نہیں کیا تھا, نہ ہے, لیکن مذاکرات کے کچھ شرائط, کچھ اصول ہونے چاہیے. کیا مذاکرات اس لیے ہیں کہ مینڈیٹ کو تسلیم کر لیا جائے؟ تو وہ مذاکرات تو ہمیں قبول نہیں ہے, یہ تو جعلی مینڈیٹ ہے. کیا مذاکرات اس لیے ہیں کہ 9 مئی میں جو ہمارے ساتھ ظلم زیادتی ہوئی ہے اس کو تسلیم کر لیا جائے؟ تو تحریک انصاف تو ایک پرامن جماعت ہے, 1 سال سے لوگ جیلوں میں سڑ رہے ہیں, ملٹری ٹرائلز میں. حالانکہ ہم سب وکلاء, جتنے بھی وکلاء برادری ہیں, تحریک انصاف, اور اچھے دنوں میں جب اپوزیشن کا وقت ہوتا ہے سب کو آئین یاد آتا ہے. ان دنوں میں آج کی حکومت جو برائے نام ہے وہ بھی کہتے تھے کہ سویلینز کا ملٹری کورٹس میں ٹرائل نہیں ہونا چاہیے. تو اگر آپ نے مذاکرات کرنے ہیں, میں حکومت سے کہتا ہوں اگر اختیار ہے تو پھر آگے بڑھیں, اگر آپ کوئی فیصلہ کر سکتے ہیں تو پھر آگے بڑھیں. آپ اپنی تجاویز دیں, ہم اڈیالہ میں اپنے لیڈر کے سامنے رکھ دیں گے کہ حضور یہ باتیں انہوں نے کی ہیں, یہ میں بتا دوں ایز اے پولیٹیکل ورکر اور ایز اے وکیل, ایز اے عمران خان صاحب کے ایک سابق ایک وزیر کے اور ان کے بہت ایک پرانے ورکر ہونے کے ناطے, کہ جب تک عمران خان صاحب کی رہائی کی بات نہیں ہوتی, سنجیدہ کوشش نہیں ہوتی, یہ مذاکرات ویسی معاملات کو طول دینے کے مترادف ہے. اگر حکومت اس لیے مذاکرات کرنا چاہتی ہے کہ ہم ان کے مینڈیٹ کو تسلیم کر لیں اور ان کو حکومت مان لیں, تو یہی تو سارا جھگڑا ہے, یہی تو وہ کہانی ہے, یہی تو وہ اصل مدعا ہے جس پہ مذاکرات ہونے ہیں کہ ہمارے مینڈیٹ کی واپسی کا کیا انتظام ہوگا. آج اگر مجھے اور میرے ساتھی وکلاء کو اجازت ملتی خان صاحب سے ملنے کی تو میں آج یہ نقطہ ان کے سامنے رکھنے والا تھا. کل موقع ملتا ہے کل رکھوں گا, پرسوں موقع ملتا ہے پرسوں رکھوں گا. میں روز آؤں گا, جب مجھے عدالت اجازت دے دی, حکم دے گی, اجازت دے گی, میں آؤں گا اپنے وکلاء کے ساتھ. کسی دن تو اجازت ملے گی. یہ نقطہ میں نے عمران خان صاحب کے سامنے رکھنا ہے اور لیڈرشپ کے سامنے میں نے رکھا بھی ہے کہ اس حکومت سے یہ توقع نہیں ہے کہ اس جعلی مینڈیٹ کو تسلیم کرتے ہوئے اصل مینڈیٹ والوں کو مینڈیٹ واپس کریں. ہمیں سپریم کورٹ میں جانا ہے. سپریم کورٹ کو آرٹیکل 184(3) کے تحت سو موٹو نوٹس لینا چاہیے اور جوڈیشل کمیشن بنانا چاہیے. جس طرح 2014 میں صرف 4 حلقوں پہ جوڈیشل کمیشن بنا تھا, تو آج 200-250 حلقوں پہ کیوں نہیں بن سکتا؟ پورا الیکشن چرا لیا گیا ہے. اور آخری بات, محترم صد احترام چیف جسٹس آف پاکستان جناب قاضی فائز عیسی صاحب سے درخواست ہے کہ آپ نے خود انیشیٹو لیا, جو قابل ستائش تھا, جب آپ نے عدالت رات کو کھولی اور آپ نے فرمایا کہ یہ الیکشن 8 فروری کا
پتھر پہ لکیر ہے. یہ الیکشن پتھر پہ لکیر ہے. تو وہ لکیر تو ہم نے دیکھ لی, لیکن چیف جسٹس صاحب, الیکشن فری اینڈ فیئر ہونا بھی اتنا ہی ضروری ہے جتنا الیکشن ہونا ضروری ہے.